बा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अजान दे दें। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहू व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुहू अम्मा बादु फाऊदु बिल्लाहि من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والله يدعو إلى دار السلام
ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة یونس آیات 26 اور 27. آج کل خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جماعت احمدیہ ایک عالمی جہاد میں مصروف ہے, جو دعوت اللہ کا جہاد ہے, جو تمام جہادوں سے افضل اور اعلیٰ اور در حقیقت جہاد کی غایت ہے. جہاد کا قیام ہی اللہ کی طرف بلانے کی غرض سے ہے. ہر وہ فعل جو خدا تعالیٰ سے پرے دھکیلے وہ جہاد کا برعکس ہے. ہر وہ فعل جو خدا کی محبت دلوں میں پیدا کرے, اس سے قریب لائے, وہ حقیقی جہاد ہے. اس لیے تلوار کے جہاد کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے. وہ تلوار جو خدا کی محبت اور خدا کی طرف بلانے کے نام پر اٹھائی جائے اور قتل و غارت پر منتج ہو, اس سے خدا تعالیٰ کی محبت تو نہیں بڑھ سکتی. اس لیے اس جہاد کو اس چیز کا نام جہاد رکھنا گناہ ہے اور قرآن کریم کے واضح ارشادات سے متصادم ہے, بالکل ٹکراتا ہے قرآن کریم کے مضامین سے. جہاد کی جو تعریف قرآن کریم نے مختلف جگہ کھینچی ہے, وہ بنیادی طور پر وہی ہے جو میں بیان کر رہا ہوں. ہر وہ چیز جو خدا کے قرب پر منتج ہو, جس کے نتیجے میں خواہ نفس اللہ کے قریب آئے یا لوگ اللہ کے قریب آئیں, وہ ہر کوشش جہاد ہے. تو جہاد کا مرکزی معنی کوشش کا ہے, اور اسلامی اصطلاح میں وہ کوشش جو خدا کے قریب کرے اسے جہاد کہتے ہیں. اور دعوت اللہ کا مقصد کیا ہے, اس کا مطلب جنگ اور فساد نہیں ہے بلکہ امن کا قیام ہے. یہ آیت کریمہ یا دو آیات جو انہوں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں, اس مضمون کو نہ صرف بیان کرتی ہیں بلکہ درجہ کمال تک پہنچاتی ہیں. ہم یہ کہتے ہیں ہم خدا کی طرف بلا رہے ہیں, ادعو الی سبیل ربک کے ارشاد کی تعمیل میں اللہ نے فرمایا اپنے رب کے رستے کی طرف بلاؤ, ہم خدا کی طرف بلا رہے ہیں. مگر کیسے بلانا ہے, کیا مقاصد ہیں, ان کے اوپر روشنی ڈالنے والی یہ آیت ہے. واللہ یدعو الی دار السلام, یہ تو ممکن نہیں کہ اللہ سلامتی کی طرف بلا رہا ہو اور آپ اللہ کی طرف بلا رہے ہوں اور اس کا نتیجہ جنگ ہو, آپ اللہ کی طرف بلا رہے ہیں اور اس کا نتیجہ فساد ہو اور سلامتی کے برعکس ہو. تو اصل بلانا خدا کا بلانا ہے. وہی داعی اللہ ہے جو خدا کی آواز کے مطابق بلاتا ہے. جس طرح خدا بلا رہا ہے اسی طرح وہ بھی بلا رہا ہو. اس لیے اس دعوت اللہ کی تشریح ہے یہ کہ تم تو اللہ کی طرف بلا رہے ہو, مگر یاد رکھنا کہ تمہارا بلاوا سلامتی کی طرف ہونا چاہیے, کیونکہ خدا کا بلاوا سلامتی کی طرف ہے. تم کیسے خدا کی طرف بلاؤ گے جب بلاؤ گے فساد کے رنگ میں, اور فساد پیدا کرتے ہوئے اور ظلم کے ساتھ اور صفاقی کے ساتھ. تو خدا کی آواز اور ہوگی, تمہاری آواز ہوگی اور ہوگی, خدا ایک اور طرف بلا رہا ہوگا, تم ایک اور طرف بلا رہے ہوگے. تو یہ دونوں باتوں میں انتباق نہیں ہوتا. بس یہ آیت بہت ہی اہم ہے اس نقطۂ نگاہ سے کہ خدا کی طرف بلانا کس کو کہتے ہیں اور اس کے مقاصد کیا ہیں, اور اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کے ساتھ کیا سلوک فرماتا ہے. پہلے تو فرمایا واللہ یدعو الی دار السلام, اللہ تو امن کے گھر کی طرف بلاتا ہے. اگر ساری دنیا دعوت اللہ کے نتیجے میں دعوت اللہ کو قبول فرما لے, قبول کر لے, تو مراد یہ ہوگی کہ تمام دنیا دار السلام بن جائے, ساری دنیا امن کا گھر بن جائے. بس دیکھو دنیا میں کتنے دعوی کرنے والے ہیں کہ ہم امن, قیام امن کی خاطر
مہمات جاری کرتے ہیں, قیام امن کی خاطر لڑائیاں کرتے ہیں. قیام امن کی خاطر ہم نے یہ بڑے بڑے اہم فیصلے کیے ہیں جو غریب قوموں پر زبردستی ٹھونسیں گے. یہ سارے دعوی جھوٹ پر مبنی ہیں, کیونکہ ان دعوی کے بعد ہم نے دنیا میں امن بڑھتا تو کبھی نہیں دیکھا. فساد پھیلتے ضرور دیکھے ہیں, بدامنی پھیلتی ہے ہر جگہ, ظلم اور سفاکی کا دور دورہ ہوتا ہے. بس جو مقصد اپنی ذات سے متصادم ہو جائے, اس کے اندر ایک اندرونی تضاد ہو, وہ مقصد یقیناً جھوٹا ہے اور بیکار ہے, اور اس سے کوئی بھی فائدہ بنی نوع انسان کو نہیں پہنچ سکتا. بس داعین اللہ کی ہدایت کے لیے میں نے یہ آیت چنی ہے. میں آپ کو اب سمجھانا چاہتا ہوں کہ اس میں اور کیا کیا مضامین مشتمل ہیں. پہلی بات تو واللہ یدعو الی دار السلام, اس کو بھول کر آپ نے کوئی پیغام نہیں پہنچانا. اور سلامتی کی طرف کیسے بلا سکتے ہیں اگر آپ کو سلامتی نصیب نہ ہو؟ بس یہ دوسرا پہلو ہے جو بہت ہی اہم ہے. اللہ کا نام سلام ہے, اس لیے جب آپ خدا کی طرف بلاتے ہیں تو یہ آیت بتا رہی ہے کہ دار السلام کی طرف بلا رہے ہیں, اور اللہ کا نام بھی سلام ہے. بس آپ میں اگر سلام نہ ہو تو آپ سلام کی طرف بلا ہی نہیں سکتے. اور امر واقعہ یہ ہے کہ ہر انسان اگر اپنی فطرت, اپنی طبیعت, اپنے مزاج کا جائزہ لے تو اسے خوب اچھی طرح معلوم ہو سکتا ہے کہ اس کی شخصیت کے کون کون سے پہلو سلام سے خالی ہیں. ان میں بدامنی ہے, ان میں بے چینی اور بے قراری ہے, اور تضادات کے نتیجے میں یہ باتیں پیدا ہوتی ہیں. بس دارالسلام کی طرف بلایا جا ہی نہیں سکتا جب تک کہ بلانے والی شخصیت اس بات پر کا جہاد نہ کرے کہ اس کے اندر سلام پیدا ہونا شروع ہو جائے اور اس کا گھر دارالسلام ہو جائے. کیونکہ اللہ تو دارالسلام کی طرف بلاتا ہے, اگر بلانے والا دارالسلام اپنے اندر رکھتا ہی نہ ہو تو وہ دارالسلام کی طرف بلانے کا مجاز نہیں. اگر مجاز ہے, یعنی خدا نے فرمایا کہ بلاؤ, تو بلائے گا تو صحیح, مگر بیکار بلائے گا, اس کا نتیجہ کوئی نہیں نکل سکتا. وَيَهْدِ مَنْ يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, فرمایا بلاتا تو ہے مگر زبردستی نہیں بلاتا, اور پہچانتا ہے کہ کون اس لائق ہیں کہ وہ اس گھر کی طرف لے جائے جائیں. بس جب مَنْ يَشَاءُ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ, تو یہ مراد نہیں ہے کہ ایسا فیصلہ کرتا ہے جو جبری فیصلہ ہے, جیسے انسان جو چاہے کرے. جب یہ آپ کہتے ہیں کہ انسان جو چاہے کرے, تو ہمیشہ اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ وہ ایک جابر ہے, اس کی مرضی ہے, وہ مادر پر آزاد ہے, جو اس کے من میں آئے کر گزرے اس سے کوئی پوچھنے والا نہیں. اللہ تعالیٰ کو پوچھنے والا تو کوئی نہیں, مگر اللہ تعالیٰ خود ان صفات حسنہ کے انتہائی مقام پر فائز ہے جس سے آگے صفات حسنہ ہو ہی نہیں سکتے, اور اس کی صفات حسنہ, اس پر نگران خدا کی ذات پر خود اس کی صفات حسنہ نگران ہے. یعنی اس بات کی ضامن ہے کہ کوئی ایسی بات نہ ہو جو صفات حسنہ کو گزند پہنچا سکے. کیونکہ جہاں خدا کی ایک صفت نے اپنی جلوہ گری میں دوسری صفت میں نقص ڈالا, وہاں خدا خدا نہ رہا. بس یہ کامل عدل اور کامل توازن حسن کامل پیدا کرتا ہے. بس اس پہلو سے اللہ تعالیٰ جب یہ فرماتا ہے کہ جس کو چاہتا ہے بلاتا ہے, مراد ہرگز یہ نہیں کہ جبری فیصلہ کرتا ہے, اقتداری فیصلہ کرتا ہے, اور یہ دیکھتا ہی نہیں کہ وہ اس کے اہل ہے بھی کہ نہیں. یشا میں حضرت وسیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسا کہ خوب کھول کر بیان فرمایا ہے, لفظ یشا میں اچھی بات ہونا لازم ہے. چنانچہ براہین احمدیہ میں بھی آپ نے اس مضمون کو خوب تفصیل سے کھولا, اور خصوصاً آریوں کے ساتھ بحث اور گفتگو اور عیسائیوں کے ساتھ بحث اور گفتگو میں اس نقطے کو کھولا ہے
کہ تم جو یہ سمجھتے ہو کہ عشاء کا مطلب یہ ہے کہ جبرن کسی کو کچھ کہتا ہے یا فیصلہ کرتے وقت بے دلیل فیصلہ کرتا ہے، بالکل غلط اور بے بنیاد بات ہے. عشاء میں چاہنا ہے، اور اچھی چیز بری چیز چاہ ہی نہیں سکتی. ایک منصف مزاج ناانصافی چاہ ہی نہیں سکتا، ایک محبت کرنے والا نفرت چاہ ہی نہیں سکتا. تو جب یہ کہا جائے اللہ چاہتا ہے، تو لازم ہے کہ وہ چاہنا مبنی بر عدل ہے، مبنی بر حسن ہے، اور ایسا چاہنا ہے کہ اس کے اندر کسی قسم کے ظلم کا کوئی شائبہ تک باقی نہیں، شائبہ تک بھی موجود نہیں. ان معنوں میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، خدا اللہ تعالیٰ دارالسلام کی طرف بلاتا ہے، مگر سب نہیں آئیں گے. یہدی من یشاء، اس کو ہدایت دے گا جس کے متعلق وہ یہ فیصلہ فرماتا ہے کہ وہ اس لائق ہے کہ اسے ہدایت دی جائے، اور جس کے لیے خدا کی طرف سے بلانے میں ایک چاہت پیدا ہو جاتی ہے. اب یشاء کے لفظ میں ایک چاہت کا مضمون بھی ہے. اب جو چیز چاہتے ہیں، اس کی طلب کرتے ہیں، اس کی جستجو کرتے ہیں، اگر بے اختیار ہوں تو وہی طلب ایک بھڑکی میں تبدیل ہو جاتی ہے، ایک آگ سے سینے میں جل جاتی ہے کہ میں چاہتا ہوں اس کو، مگر میرے اختیار میں نہیں کہ میں اسے بلا لوں. اور اللہ کے اختیار میں ہے. تو ایک اور بھی بہت خوبصورت مضمون من یشاء میں یہ موجود ہے کہ بلاتا سب کو ہے، مگر جو اس کو پیارے لگتے ہیں، جن کے اندر یہ خوبصورتی، اس حسن کا مادہ پایا جاتا ہے کہ وہ خدا کی طرف آ سکیں، تو پھر ان کے لیے اللہ کے دل میں ایک چاہت پیدا ہو جاتی ہے. یعنی لفظ دل سے مراد وہ دل نہیں جو انسان کا دل ہے، مگر ایک مانوی طور پر ایک چیز دل کہلاتی ہے، جو ارادے کا مرکز ہے یا چاہت کا مرکز ہے. تو ان معنوں میں اللہ کے دل میں بھی ایسے شخص کے لیے ایک چاہت پیدا ہو جاتی ہے، اور جب خدا کے دل میں چاہت پیدا ہو تو وہ آتا ہی آتا ہے، اس کے لیے نہ آنا ممکن ہی نہیں رہتا. بس دیکھو یہاں تلوار کا کون سا موقع ہے کہیں، جبر کی کون سی گنجائش باقی ہے کہیں. دنیا والے تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اندر بھی جب جذب پیدا ہو جائے تو ایسا جذب بھی پیدا ہو سکتا ہے کہ دوسرے سے بنائے نہ بنے، مگر وہ جذب اگر پیدا ہو جائے تو پھر اگلے کے لیے بے اختیاری ہو جاتی ہے. تو اللہ کے اندر جب کسی کی چاہت پیدا ہو جائے، جب جذب پیدا ہو جائے، تو پھر وہ آئے گا اور ضرور آئے گا. بس خدا کے بندے جو خدا کی طرف بلاتے ہیں، ان کے لیے اس میں بہت ہدایت کے سامان ہیں. اس آیت کے اسی ٹکڑے میں عظیم مضامین بیان ہوئے ہیں کہ تم جن کو بلاتے ہو یاد رکھو، ان کے حسن پر نگاہ رکھو، اور کوشش یہ کرو کہ ان کے اندر جو بہترین مادے فطرت میں موجود ہیں ان کو اجاگر کرو، ان کو اٹھاؤ اور باہر لاؤ، ان کو جو دبے ہوئے ہیں اور مخفی ہیں. جس طرح ایک آگ کا متلاشی راکھ کرید کر آگ کے چنگارے ڈھونڈتا ہے، ہر انسان میں کچھ خوبیاں مخفی ہیں، کچھ مدفون ہیں، ان پر نظر رکھو اور ان سے کام لو. جب وہ چمک اٹھیں گی، جب ان میں جس طرح شعلے میں آگ کے چنگارے میں یا جلتے ہوئے کوئلے میں جو چنگارا تو کہلاتا ہے مگر وہ بھی بھڑکا نہیں ہے، اس میں چنگاریاں اس سے اٹھنے لگیں اور اپنے گرد کو جلانے یا روشن کرنے کی اس میں صلاحیت پیدا ہو جائے، تو پھر وہ دیدہ زیب ہو جاتا ہے، وہ نظر کو کھینچنے لگتا ہے. تو اسی طرح مومن کے دل میں بھی کچھ نیکیاں دبی ہوتی ہیں، جب وہ اٹھتی ہیں تو پھر اللہ کی توجہ ان کی طرف پیدا ہوتی ہے. چنانچہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق فرماتا ہے کہ وہ ایسا نور تھا جو ویسے ہی بھڑک اٹھنے کو تیار تھا. وَلَوْ لَمْ تَمْسَ سُنَار، آگ اسے چھوئے نہ چھوئے اس سے قطع نظر، اس کی ذات میں
شولہ بننا اور چمک اٹھنا اور ماحول کو روشن کر دینا اس طرح شامل تھا کہ فطرتاً اس میں یہ مادہ پایا جاتا تھا, اس نے ہونا ہی تھا. یہ اس پر آسمان سے اللہ تعالیٰ کے نور کا شولہ اترا ہے, وہ نور علی نور, وہ نور پر نور بن گیا. تو اللہ نے محمد رسول اللہ کو چاہا تو بے مقصد تو نہ چاہا, بے وجہ تو نہیں آپ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار فرمایا اور فضیلت بخشی. نور کا آغاز آپ کی ذات میں ہے, وہاں وہ چمکا ہے, وہاں سے وہ اٹھ کر دنیا کو روشن کرنے پر آمادہ ہوا تھا, تب آسمان سے وہ شعلہ نور اترا ہے جس نے اپنے ساتھ اس کو چمٹا لیا. اور ایک خدا اور بندے کا جس حد تک بھی اتصال ممکن ہے, وہ اتصال ہمیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور کا, خدا کے نور کے ساتھ ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے. تو یہی مضمون ہے جو ہر بندے پر کسی نہ کسی حد تک اس کی توفیق کے مطابق جاری ہوتا ہے. اور یشا کا مطلب سمجھ آ جاتا ہے, اللہ نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا, جس کو چاہتا چن سکتا تھا, مگر اس کے چاہنے میں ایک حسن ہے. اس بات کو لوگ بھول جاتے ہیں, اور وہ بد چیز کو چاہ ہی نہیں سکتا. جس کو سب سے اچھا چاہا اس میں سب سے اچھا ہونے کی صلاحیتیں موجود تھیں, اور وہ سب سے اچھا بننے کی کوشش کر رہا تھا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے جیسا وہ تھا ویسا ہی اس سے سلوک فرمایا. بس تقدیر اور تدبیر کا جو سنگم ہے وہ اس طرح پیدا ہوتا ہے, بندے کی تدبیر کے مطابق خدا کی تقدیر اترتی ہے, اور یہ دونوں مل کر پھر تقدیر ہی بن جاتے ہیں, پھر تدبیر جدا نہیں رہتی. تو اس مضمون کو میں بیان کر رہا ہوں, بہت ہی اعلیٰ شان کے انسانوں میں تو ہمیں دکھائی دینے لگتا ہے, مگر عام انسانوں میں یہ دکھائی نہیں دیتا, جس کی وجہ سے ہم سے کوتاہی ہو جاتی ہے, اور ہماری کوتاہی کے نتیجے میں ہماری دعوت اللہ کی کوششیں ضائع چلی جاتی ہیں. بس پہلی نصیحت آپ کو یہ ہے کہ جن کو آپ خدا کے رستے کی طرف بلاتے ہیں ان میں خوبیوں کی تلاش کریں, بلکہ ان کو چاہیں جو اچھے ہیں, جن کی خوبیاں دکھائی دے رہی ہیں. کج بحثوں اور ضدی لوگوں سے یا بد اخلاق لوگوں سے کئی دائی اللہ سر ٹکراتے رہتے ہیں, ساری عمر ان کی سر ٹکراتے گزر جاتی ہے, اپنا سر پھوڑتے ہیں اور اس کے سر میں کچھ داخل نہیں کر سکتے. اس لیے کہ خدا تعالیٰ کی سنت کے خلاف کام کر رہے ہیں. بس اس مضمون کو اور آگے بڑھائیں اور پھیلائیں, تو پھر یہ حکمت عملی ہمارے سامنے آئے گی کہ تمہیں لازماً حسن کی تلاش کرنی ہے تاکہ اسے چمکاؤ, اسے اور زیادہ کر لو, اور ایسا کر دو کہ اللہ کی پیار کی نظر اس پر پڑنے لگے. جب خدا کی نظر اس پر پڑے گی تو پھر تم ایک طرف ہو جاؤ گے, اس نے آنا ہی آنا ہے. اور بلاتے تو تم ہو, مگر وہ بلائے آواز لبیک کہے گا خدا کی آواز پر اور رسول کی آواز پر, نہ کہ تمہاری آواز پر. تو دائی اللہ کا یہ غرور بھی توڑ دیا کہ ہم نے بلایا تھا اس لیے وہ احمدی ہو گیا, ہم نے دعوت دی تھی اس لیے اس نے حق قبول فرمایا. واستجابوا للہ والرسول, وہ استجابت کرتے ہیں یا کی تو اللہ اور رسول کے لیے کی, چونکہ رسول خدا کی صفات کا مظہر بنا ہوا تھا. تو اس لیے دعوت اللہ والے کے لیے ان آیات میں بہت ہی عظیم حکمتوں کے سمندر موجزن ہیں. اگر آپ ان کی تہہ میں اتر کر دیکھیں تو پتہ چلے گا کہ حکمتوں کے سمندر ہیں جو قرآن کریم کی چھوٹی چھوٹی آیات میں, جو کوزے سے بھی چھوٹی ہیں, ان میں آپ کو بھرے ہوئے اور موجے مارتے ہوئے دکھائی دینے لگیں گے. تو پہلی بات تو یہ یاد رکھیں کہ آپ نے حسن کی تلاش کرنی ہے, اور حسن ہر انسان میں موجود ہوتا ہے, لیکن بعضوں میں زیادہ بعضوں میں کم. تو حسن کا متلاشی پہلے تو زیادہ حسن کی طرف جایا کرتا ہے, نہ کہ کم حسن کی طرف.
کم حسن کی طرف سے تب جاتا ہے جب زیادہ حسن ملے نہ. اگر سونے کی ڈلیاں ریت پر بکھری پڑی ہوں تو ریت کے اندر جو ریت کے ذروں کی طرح سونا ملا ہوا ہوتا ہے اس کے کھوج میں وہ وقت ضائع نہیں کرے گا, پہلے وہ ڈلیوں کو چنے گا. جب ڈلیاں ختم ہو جائیں پھر ریت کی باری آتی ہے, پھر ان باریک ذروں کی تلاش ہوتی ہے, پھر اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے, گڑے کھودنے پڑتے ہیں, ان میں پانی ڈال کر یا نہروں کے پانی کا رخ اس طرف پھیر کر ان میں وہ ریت کو ڈالتے اور بار بار کھنگالتے ہیں, یہاں تک کہ سونا الگ اور ریت الگ. محنت پھر بھی وہ کرتا ہے, وہ یہ نہیں کہتا کہ چونکہ تھوڑا سونا ہے نسبتاً زیادہ محنت کرنی پڑے گی اس لیے چھوڑ ہی دو. تو آپ نے چھوڑنا تو ہے نہیں, آپ کو چھوڑنے کا حکم ہی نہیں ہے. حکم یہ ہے کہ حسن کی تلاش کرو, ایسا حسن جس پر اللہ کی نظر پڑنے لگے. اور اس مضمون کے لیے اگلی آیت اس مضمون کو جیسا کہ مزید بڑھائے گی, اس مضمون کو لیے نہیں اس مضمون کو سمجھنے کے لیے اگلی آیت یا اس آیت کا اگلا ٹکڑا ہے وہ اس کو خوب روشن کر دے گا جب ہم وہاں تک پہنچیں گے. لیکن نصیحت کے طور پر میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ پہلے خدا کے اچھے صاف ستھرے بندوں کی تلاش کریں, وہاں سے دعوت اللہ شروع کریں, تھوڑے وقت میں آپ کو زیادہ پھل ملے گا. اور ایسے صحیح فطرت بھی بندے ہوتے ہیں جن کو اگر آپ نہ بھی کہیں تو اللہ ویسے ہی بلا لاتا ہے. چنانچہ وحی کے ذریعے, کشوف کے ذریعے, الہامات کے ذریعے, ایسے واقعات کے نتیجے میں جو بظاہر اتفاقات ہوتے ہیں مگر جب ان پر آپ نظر ڈالتے ہیں تو اتفاق نہیں بلکہ وہ خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک تقدیر جاری ہو رہی ہوتی ہے, اس لیے وہ اتفاق نہیں کہلا سکتے. چنانچہ خدا کے بہت سے ایسے نیک بندے جن تک پیغام پہنچا ہے ان کے حالات جب مجھ تک پہنچتے ہیں تو ایک نہیں بے شمار ایسے شواہد دکھائی دیتے ہیں, ایسے گواہ مہیا ہو جاتے ہیں جو اس بات کو ثابت کرتے ہیں, اس کے حق میں گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کی نظر ان پر پڑی تھی تو پھر حالات کو اس کے مطابق اس کو حاصل کرنے کے لیے سازگار فرما دیا گیا. چلتے چلتے بظاہر ایک حادثے کے نتیجے میں اس کا رخ بدل جاتا ہے, بظاہر اتفاقاً ایک احمدی کے دروازے پہ دستک دیتا ہے, بظاہر اتفاقاً اسے اندر بلا لیا جاتا ہے, بظاہر اتفاقاً حضرت مسیح علیہ السلام کی تصویر وہاں لٹکی دکھائی دیتی ہے, اور بظاہر اتفاقاً اس سے پہلے سے ہی خواب آئی ہوئی ہے کہ یہ وجود ہے جو مجھے بلا رہا ہے. تو سب جگہ کہنے والا کہے گا اتفاقاً اتفاقاً اتفاقاً, لیکن جو اس مضمون کو سمجھتا ہے وہ کہے گا بظاہر اتفاقاً. دیکھنے والا اتفاقاً بھی کہہ سکتا ہے مگر اتفاق کے سلسلے کو اتفاقاً نہیں کہہ سکتا. ہر چیز اتفاقاً ہو سکتی ہے, اتفاقاً اس نے کہیں تو جانا تھا, رستہ بھولنا تھا تو کسی گلی میں تو نکلنا تھا, اتفاقاً کسی کے دروازہ کسی کا دروازہ تو کھٹکھٹانا تھا. مگر اگر ہر اتفاق ایک خاص رخ کی طرف آگے بڑھ رہا ہو, اگر وہ گلی احمدی کی گلی نکلے, وہ دروازہ احمدی کا دروازہ نکلے, وہ احمدی موجود ہو اور ایسا حسن خلق رکھتا ہو کہ دروازہ کھٹکھٹانے والے کو اندر آنے کی دعوت دے اور اس کی خاطر مدارات کرے, اور وہاں تصویر لٹکی ہو جو اتفاقاً بھی ہو سکتی تھی مگر اسی کمرے میں بٹھائے جہاں حضرت مسیح علیہ السلام کی تصویر ہو اور پھر خواب آئیے تو اتفاقاً. اب بتائیں کون پاگل ہے جو ان سب باتوں کو اکٹھا اتفاق کہے گا. تو ہر اتفاق میں تنہائی پائی جاتی ہے, جہاں دو اتفاق اکٹھے ہوں وہاں اتفاق کی بجائے کسی تجویز کا مضمون ابھرتا ہے کہ مجوزہ بات ہے کوئی, تین ہو جائیں تو اور بھی زیادہ اس بات کا امکان شروع ہو جاتا ہے کہ سوچی سمجھی تدبیر ہے, اور جب اس سے زیادہ ہو جائیں تو پھر تو اتفاق کہنا ہی حد سے زیادہ بے وقوفی ہے. بس اللہ تعالیٰ نے بلانا ہے اور اللہ تعالیٰ ویسے ہی نیک بندوں کا اب رخ اس طرف پھیر رہا ہے. چنانچہ
حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں آ رہا ہے اس طرف احرار یورپ کا مزاج, نبض پھر چلنے لگی مردوں کی ناگا زندہ وار. تو خدا کی تقدیر یہ فیصلے کرتی ہے کہ کب موسم آیا ہے پھل کے پکنے کا, کب نیک روحوں کو سمیٹنے کی کوشش ہونی چاہیے, کب خدا کی طرف سے آسمان سے ایسے نشان اتریں کہ نیک روحیں ان نشانات کو دیکھ کر خدا کے رستے کی طرف متوجہ ہوں. یہ سب وہ تقدیر کے پہلو ہیں جو ہمیں دکھائی نہیں دے رہے, مگر اللہ کی ہر بات سوچی سمجھی ایک تدبیر کے مطابق رونما ہوتی ہے. پس اس دور میں اللہ کو حسن کی تلاش ہے اور وہ آپ کی کوشش کے بغیر بھی اکٹھے کر کر کے لا رہا ہے. پس جو آپ کی کوشش ہے اس کو جب پھل لگتے ہیں تو دراصل یہ بھی خدا ہی کی تدبیر کا ایک حصہ ہے, اور خدا کی تدبیر کو تقدیر بھی کہتے ہیں, اللہ اس کو تدبیر بھی کہتا ہے قرآن کریم میں یدبر الامر. وہ تقدیروں کے فیصلے, امر یہاں تقدیر ہے, تو اللہ تدبیر کے ذریعے کرتا ہے. تو تقدیر سے ابالا ایک تدبیر ہے جو خدا کی تدبیر ہے. اس پہلو سے خدا کی تدبیر نے جو تقدیر ہم پر کھول دی ہے وہ تمام دنیا کی سعید روحوں کو ایک ہاتھ پر اکٹھا کرنے کی تقدیر ہے. اس کے لیے خدا تعالیٰ نے جو ہمیں طریق سمجھائے ہیں ان میں سے یہ ایک طریق ہے جو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. اچھے لوگوں کی تلاش کریں, اللہ کو ان کی ضرورت ہے, اور جن میں کم حسن ہے ان میں حسن پیدا کریں, کیونکہ جو نسبتاً کم حسن وہ رکھتے ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے محنت زیادہ کرنی پڑتی ہے. تو آپ کا فرض ہے کہ پھر حسن پیدا کریں. اگر آپ حسن نہیں پیدا کریں گے تو آپ کے ہاتھ وہ پھل نہیں لگیں گے جن کی آپ کو حرص ہے, اور حرص بھی بے جا ہے, کیونکہ گندوں کو شامل کرنا اور نام کے طور پر تعداد بڑھانا یہ تو دعوت اللہ کا مقصد ہی نہیں ہے. دعوت اللہ کے نتیجے میں جب تعداد بڑھتی ہے تو نیکی کو تقویت دینے کی خاطر بڑھتی ہے, اور اس پہلو سے تعداد کا بڑھنا مفید ہے, مگر گند اکٹھا کر لیں, بد اکٹھے کر لیں تو یہ دعوت اللہ کے مقصد کے بالکل منافی مقصد ہے. بلکہ جو کچھ دعوت اللہ ہوئی ہے اس کو نقصان پہنچانے والا مقصد ہے. تو آپ یاد رکھیں, آپ نے پہلا کام اچھوں کی تلاش, دوسرا کام اچھی باتیں تلاش کر کے ان کو ابھارنا اور ان کے ذریعے حسن کو بڑھانا ہے, اور یہ جو کام ہے یہ اس کے لیے بھی حکمت چاہیے. تبھی خدا تعالیٰ ہمیشہ دعوت کے مضمون کے ساتھ حکمت کا مضمون باندھتا ہے. اب ایک شخص کی خوبی کو پہچان لیں اور اس کا ذکر اس سے کریں تو خواہ وہ کیسا ہی بد ہو, اس کا دل دراصل یہی چاہتا ہے کہ میں اچھا ہوں, اور جب کوئی شخص اس کی کسی اچھی بات پر نظر ڈالے تو بہت خوش ہوتا ہے. خواہ سر سے پاؤں تک بدیوں سے وہ داغدار ہو, اس کے اندر کوئی نہ کوئی خوبی ہوتی ہے. تو آپ میں اگر پہچان ہے, اگر عرفان ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ آپ کسی کی خوبی کو پہچان کر اس پر کام کریں, نہ کہ اس کی بدیوں سے بات شروع کریں. بدیوں پر غلبے کے لیے کوئی وہاں فٹ ہولڈ ہونا ضروری ہے. جب فوجیں کسی دوسرے ملک پر حملہ کرتی ہیں تو اس کو فتح کرنے کے لیے پہلے وہاں ایک چھوٹی سی جگہ تجویز کرتی ہیں کہ یہاں ہم اتریں, یہاں اپنا وہ قدم جمائیں, جس قدم کے جمانے کے بعد پھر ہم ارد گرد کام کر سکتے ہیں. تو یہ بھی بیہودہ طریق ہے کہ پہلے بدیوں پر ہی حملہ کر دو. قدم جمانے کے لیے اپنے مزاج کی چیز پر قدم جمایا جاتا ہے, جو زمین سرزمین قبول کر سکے کسی فوجی یلغار کو اسی کو چنا جاتا ہے. بس حکمت عملی کا تقاضا یہ ہوتا ہے, اور ہمیشہ یہی ہوتا ہے. یہاں تک ابھی ظاہر میں جو انگلستان کا وفد یہاں سے فوجی وفد روانہ ہونے والا تھا, اس کے کمانڈر نے اپنے بیان میں یہ بات بھی داخل کی
انہیں پوچھا کسی نے کہ آپ ٹیلی ویژن کے ایک سوال کرنے والے نے کہ آپ کیسے کام کریں گے. اس نے کہا سب سے پہلے تو میں یہ دے ہم یہ دیکھیں گے کہ وہاں قدم جمانے کے لیے کون سی جگہ موزوں ہے. جب تک ہمیں وہ جگہ نہ مل جائے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. تو جائزہ لے کر اس جگہ کو ڈھونڈیں گے, پھر وہاں قدم جمائیں گے, پھر ارد گرد کا کام آسان ہو جائے گا. تو کسی انسان کو دعوت دے کر بلانے سے پہلے اس کے دل میں وہ جگہ تو ڈھونڈیں جس میں آپ کا قدم صدق, آپ کی سچائی کا قدم مضبوطی کے ساتھ گڑ جائے, اور وہ خوبیوں کی جگہ پہ ہوگا. یہ ایسا ہونا صرف خوبی کی جگہ پر ممکن ہوگا, یہ نہیں کہ ہر اس کی عادت کے ساتھ اپنا تعلق باندھ لیں. اگر اکثر بد ہے تو آپ کو بد ہوئے بغیر اس سے تعلق قائم ہو ہی نہیں سکتا. بس خوبی کے لیے خوبی کی تلاش کرنا اور اس سے تعلق باندھنا ضروری ہے, پھر ماحول کو رفتہ رفتہ خوبیوں میں تبدیل کرنے کا کام ممکن ہے. اور وہ شخص جس کے ساتھ یہ تعلق قائم ہو, اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ وہ ضرور آپ کی نیکی کے سے پہلے سے زیادہ مغلوب ہوتا چلا جاتا ہے اور متاثر ہوتا چلا جاتا ہے. بچوں کی تربیت میں بھی یہی حساب ہے. کسی بچے کو مائیں ڈانٹ ڈانٹ کر ٹھیک کرنے کی جتنی مرضی کوشش کر لیں کبھی بھی نہیں ہوتا, بلکہ بعض اوقات بغاوت پیدا ہوتی جاتی ہے, ضد ہوتی چلی جاتی ہے. جو میں جب دورے کرتا ہوں تو بسا اوقات مائیں ایسے بچوں کو لے کے آتی ہیں, کہتے ہیں ہماری تو بات ہی نہیں مانتا, یہ تو سرکش ہی ہوتا چلا جا رہا ہے. اور جب وہ کہہ رہی ہوتی ہیں اس کے بچے میں کی آنکھوں میں غیظ و غضب میں دیکھ رہا ہوتا ہوں, اور بھی زیادہ متنفر ہو رہا ہوتا ہے اپنے ماں باپ سے کہ ہمیں تو یہ لائے ملانے کے لیے لائے تھے کہ ٹیلی ویژن پہ ہم جس کو دیکھا کرتے تھے اس سے ملاقات ہوگی اور وہ ہمیں چاکلیٹ بھی دے گا, تو اس کو تو ہمارا دشمن بنا رہے ہیں یہ شخص. تو وہ پہلے سے زیادہ متنفر ہو جاتے ہیں. پھر میں ان کو آگے بلاتا ہوں پیار سے, اور کافی ان میں غصہ آ چکا ہوتا ہے اس وقت تک, پیار کر کے تھپکا کر آہستہ آہستہ باتیں کر کے ان کا خوف دور کرتا ہوں. کہتا ہوں ماں باپ کی بات نہ سنو, تم تو اچھے ہو اندر سے, تم اچھے ہو نا آخر. کہتے ہاں ہم اچھے ہیں. تو جب وہ اپنی اچھائی تسلیم کر لیتے ہیں تو پھر آہستہ آہستہ بعض وقت ماں باپ بھی بتانے لگ جاتے ہیں پھر کہ ہاں اس میں یہ بات تو ہے. تو میں نے کہا جب یہ بات ہے تو کیوں آپ نے اس کو بد بنا کے پیش کیا. پھر اس سے باتیں ہوتی ہیں اور رفتہ رفتہ بلا استثنا آج تک میں نے کبھی اس حکمت عملی کو جو خدا کی سکھائی قرآن کی حکمت عملی ہے ناکام ہوتے نہیں دیکھا. وہ اپنی خوبیوں کو جب بیان ہوتا دیکھتا ہے اور اس خوبی کے حوالے سے میں اس سے وعدے لیتا ہوں کہ تم نے اب یہ کام بھی نہیں کرنا وہ بھی نہیں کرنا, تو وعدے کرتا ہے اور اگلی ملاقات میں یا بعض وقتوں کے ذریعے ماں باپ شکریہ ادا کرتے کہ واقعہ تب تبدیل ہو گیا ہے, اور پھر وہ مستقل تبدیلی رہتی ہے. ایسے بچے بھی جن کو اسکول کے اساتذہ تبدیل نہیں کر سکے اور ماں باپ کو شکایتیں کرتے تھے کہ شاید یہ پڑھنے کے قابل ہی نہ سمجھا جائے, اس میں یہ برائیاں ہیں, جب ان سے اس طریق پر بات کی جو خوبصورتی کی تلاش اور خوبصورتی پر عمل درآمد کر کے اس کے اندر نیا حسن پیدا کرنا ہے, تو اس کے بعد یعنی ایسی مثالیں ہیں جو معین میں بیان کر رہا ہوں, کوئی فرضی باتیں نہیں کر رہا. اس کے ماں باپ نے بتایا کہ اساتذہ نے تعریف کی ہے اس کی, اب کہ اس بچے میں تو انقلاب آ گیا ہے. تو آپ نے جو باتیں بچے میں انقلاب کرنے کے لیے کرنی ہیں وہ ساری دنیا میں وہی کام آئیں گی. ان باتوں میں فطرت, انسانی فطرت ہے جو مرکزی نقطہ ہے. وہ ہر بچے بوڑھے جوان مرد عورت سب میں برابر ہوتی ہے, اور یہ حکمت عملی ہے جو دنیا کو دعوت اللہ کی طرف بلانے میں کامیاب ہوگی. تو اپنے تعلقات بڑھائیں, محض پیغام نہ دیں, گرد و پیش احسان کا مضمون جاری کریں, اور پھر خوبیوں پر نظر رکھتے ہوئے ان کی خوبیوں کو آگے بڑھائیں. جب خوبیوں میں ایک قسم کا بڑھنے کا مادہ از خود جاگ اٹھے گا تو آپ سمجھیں گے کہ آپ کام کر رہے ہیں, دراصل اللہ کی تقدیر کام کرتی ہے, وہ ٹیک اوور کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ, اور پھر اسے کھینچ کر اپنی طرف لے آتا ہے.
چنانچہ یہ آیت اس مضمون کو آگے بڑھاتے ہوئے یوں کہ بیان کرتی ہے من یہدی و یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، پھر جسے اللہ تعالیٰ پسند کرنے لگتا ہے اسے صراط مستقیم کی طرف لے آتا ہے۔ من یشاء میں کون من ہے؟ للذین احسنوا، یہ جو فعل ہے اللہ تعالیٰ کا یہدی من یشاء، یہدی للذین احسنوا ہے، اصل میں لے کا تعلق یہدی سے لگتا ہے۔ اور بھی اس میں مضامین ہیں، اگر وقت اجازت دے گا تو میں آپ کو سمجھاؤں گا، لیکن پہلی بات یاد رکھیں کہ اللہ ان کو ہدایت دیتا ہے جو احسنوا، جو اپنی بدیوں کو دور کر کے حسن میں تبدیل کرتے ہیں۔ احسنوا کا جو لفظ ہے یہ بہت وسیع معنی رکھتا ہے، ایک یہ کہ خدا تعالیٰ وہ لوگ جو احسان کریں کسی پر ان کا اللہ مددگار بن جاتا ہے، دوسرا یہ کہ وہ دوسروں کی بدی کو دور کر کے حسن میں تبدیل کریں، تیسرا یہ کہ اپنے حسن کو اور بھی زیادہ اجاگر کریں۔ بس یہ تین چیزیں بیک وقت شروع ہونی چاہیے اور ساتھ ساتھ چلتی رہنی چاہیے۔ بس للذین کا ایک معنی تو یہ ہے کہ ہدایت ان کو دیتا ہے، دوسرا یہ آیت اپنی ذات میں، آیت کا یہ ٹکڑا اپنی ذات میں ایک مکمل الگ مضمون بھی رکھتا ہے، اور وہ اس طرح ہوگا کہ للذین احسنوا الحسنی وزیادہ، وہ لوگ جو احسان کرنے والے ہیں ان کے لیے حسنہ ہے۔ یہاں الحسنہ جواب ہو جائے گا للذین کا، وہ لوگ جو احسان کرنے والے ہیں ان کا کیا ہے؟ ان کے لیے حسنہ ہے، وزیادہ بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے۔ اب حسنہ کیا ہوتی ہے؟ حسنہ کا عام معنی تو ہے اچھی بات، لیکن اہل لغت بیان کرتے ہیں کہ حسنہ کسی خوبی کا درجہ کمال تک پہنچنا ہے، اور اس کو سپرلیٹیو ڈگری جو انگریزی میں کہا جاتا ہے وہی حسنہ کے ساتھ حسنہ پر بھی صادق آتا ہے۔ افضل التفضیل کا جو صیغہ ہے، جو معنی اس میں پائے جاتے ہیں وہ حسنہ لفظ میں پائے جاتے ہیں، سب سے اچھی، سب سے اعلیٰ۔ تو للذین احسنوا کو اگر آپ احسنوا فعل کو الگ بیان کر کے ذرا رکیں اور پھر کہیں الحسنہ ان کے لیے حسنہ ہے، تو گویا یہ آیت کا یہ ٹکڑا اپنی ذات میں ایک مکمل آیت بن جاتی ہے، اور یہ ایسی بات ہے جس کو کھینچ تان کر بنانے کی ضرورت نہیں، بین ہی یہی معنی اس کے اندر داخل ہے۔ بس للذین احسنوا، وہ لوگ جو اس کام میں مصروف ہوتے ہیں کہ دوسروں پر احسان کر رہے ہیں، دوسروں کے حسن کو بہتر بنا رہے ہیں، پھر خدا کی تقدیر ان کے اندر بھی ان کے حسن کو بڑھانے لگتی ہے، یعنی یہ جزا کے طور پر ہے۔ اور لفظ زیادہ نے صاف بتا دیا کہ جزائی مراد ہے، کیونکہ خدا تعالیٰ بندے کے اعمال کی جزا ان کے حقوق سے ہمیشہ زیادہ دیتا ہے۔ فرمایا وہ لوگ جو دعوت اللہ کر رہے ہیں، لوگوں کو بلا رہے ہیں خدا کی طرف، یعنی دارالسلام کی طرف بلا رہے ہیں، کیونکہ اللہ بھی دارالسلام کی طرف بلاتا ہے، ان کو جزا کے طور پر اللہ تعالیٰ یہ توفیق بخشتا ہے کہ وہ ان کی اپنی خوبیاں بڑھ کر حسنہ کا مقام حاصل کر لیتی ہیں، یعنی درجہ کمال کو جا پہنچتی ہیں، وزیادہ۔ اور جب درجہ کمال کو پہنچ گئی تو زیادہ کیا ہوا؟ زیادہ میں وہ شعلہ نور والی بات ہے جو میں پہلے رسول اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بیان کر چکا ہوں۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حسن اس آیت میں، جو آیت نور ہے، اس میں درجہ کمال تک پہنچتا ہوا دکھایا جا رہا ہے، اس سے آگے وہ بڑھ نہیں سکتا، بھڑک اٹھا ہے، پھر زیادہ کیسے ہوا؟ اس لیے کہ اللہ کا نور اس پہ اتر آیا، اور جب اللہ کا نور اتر آیا تو انسانی درجہ کمال کا مقام ختم ہو گیا، پھر خدا کے کمال میں سفر کا مضمون شروع ہو جاتا ہے، اور وہ لامتناہی ہے۔
بس بہت ہی عظیم اجر کا دعویٰ ہے جو دائین اللہ کے لیے ہے, کیونکہ سارا مضمون ہی وہ ہے. اور اتنا عظیم الشان دعویٰ ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں, کوئی آخری اس کا کنارہ نہیں ہے. جو لوگ بھی خدا کی خاطر حسن پیدا کرنے کی کوشش کریں گے اور حسن کے ساتھ احسان کریں گے لوگوں پر, ان کے لیے خدا وعدہ فرماتا ہے کہ ان کے حسن کو اس حسن کی صلاحیتوں کے آخری کناروں تک پہنچا دے گا, جس سے بڑھ کر انسان میں حسن ہو نہیں سکتا. جب وہاں پہنچ گیا, اپنے درجہ کمال کو پہنچ گیا, پھر اپنے حسن کا نور ان پر اتارے گا, اور پھر کوئی اس کی انتہا نہیں ہے. زیادہ ہی بس ایک لفظ ہے جو بیان کیا جا سکتا ہے, کیونکہ زیادہ میں سب سے زیادہ کی بحث نہیں چھڑی گئی, ہو ہی نہیں سکتی تھی. ان کا نور پھر خدا کے تعلق کی بنا پر اس سے وصل کے نتیجے میں بڑھتا چلا جاتا ہے. بس آپ دعوت اللہ کے اس اعلیٰ عرفان سے آراستہ ہو کر, جو اس آیت کریمہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے, پھر سفر شروع کریں, ان لوگوں کی تلاش کریں جن کو خدا کی طرف بلانا ہے, ان کی خوبیوں پر نظر رکھیں, ان کی تلاش کریں جس طرح اللہ خوبیوں پر نظر رکھتا ہے اور تعلق جوڑتا ہے. بین یہی مضمون ہے جو یہاں ہمارے سامنے رکھا گیا ہے. چنانچہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بندے اور خدا کے تعلق میں یہی معرفت کا نقطہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کا غیر اللہ سے تعلق کیسے قائم ہو سکتا ہے. ہر غیر اللہ محدود ہے, ہر غیر اللہ کوئی نہ کوئی نقص رکھتا ہے. ہر انسان خاک کتنا بھی خوبصورت دکھائی دے, جب خدا کے زاویہ نظر سے اس کو دیکھیں گے اس میں نقائص دکھائی دیں گے, اس میں کمزوریاں نظر آئیں گی. اول تو بندوں کے نقطۂ نظر سے بھی بے شمار کمزوریاں ہیں. انسان کا اپنا نقطۂ نظر جو ہے, جہاں سے وہ اپنی ذات کو جانچتا ہے, اگر وہ اچھا اور سچا ہو تو انسان اپنے اندر اتنی بدیاں پائے گا کہ اس کے ہوش و حواس گم ہو جائیں گے. وہی ظفر کا شعر جو میں پہلے بھی کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں, ہر دفعہ اس موقع پر مجھے یاد آتا ہے. چونکہ اچھا ہے اس لیے میں اس کو بار بار بیان کرنے سے تھکتا نہیں. بہادر شاہ ظفر نے اس نقطے کو اردو شعر میں بہت عمدگی سے بیان کیا. وہ کہتا ہے, نہ تھی حال کی جب ہمیں اپنے خبر, رہے دیکھتے اوروں کے عیب و ہنر. اپنے حال سے جب تک غافل تھے, لوگوں کی عیب و ہنر تلاش کرتے رہے. پڑی اپنی برائیوں پر جو نظر, تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا. اپنی برائیاں دکھائی دینے لگی تو اتنی زیادہ تھیں کہ ان کے مقابل پر کوئی بھی برا دکھائی نہیں دیا. اب بظاہر یہ ایک شعری مبالغہ ہے, لیکن میرے نزدیک ظفر نے خواہ حقیقت کو پہچان کر کہا تھا یا شعر کو خوبصورت بنانے کے لیے کہا تھا, جو بات کہہ گیا وہ بات بالکل سچی ہے. کیونکہ انسان دوسرے کی برائیاں زیادہ دیکھ سکتا ہی نہیں, جتنی مرضی تلاش کر لے. ہر انسان نے اپنی برائیوں پر اتنے پردے ڈھانپے ہوئے ہوتے ہیں اور اتنی احتیاطیں برتی جاتی ہیں کہ اس کی برائیاں دکھائی دینا شاذ کا کام ہے. وہ جو بد آپ کو دکھائی دیتے ہیں, بے حیا بھی ہوں, تب بھی آپ کو نہیں پتا کہ جو دکھائی دے رہی ہیں برائیاں, وہ تو وہ جس طرح ایک آئس برگ کی ٹپ ہوتی ہے, برف کا توزہ جو سمندر میں تیر رہا ہے, 1/10 صرف نظر آتا ہے اس کا, باقی سب چھپا ہوتا ہے. تو برائیاں تو ساری کی ساری تو کسی کی پتہ لگ ہی نہیں سکتی. صرف ایک ہے وجود جس کی برائیاں آپ کو پتہ لگ سکتی ہیں, وہ آپ کا اپنا وجود ہے. اور اگر آپ دیانتداری سے اپنی برائیاں تلاش کر لیں, تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا والا مضمون ضرور سچائی کے ساتھ صادق آئے گا. پس جب یہ حال ہے انسان کا, تو اللہ کا تعلق کیسے قائم ہو جائے؟ بدوں کے ساتھ تو تعلق نہیں قائم ہوا کرتا. اس نقطے کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس طرح سمجھایا, حیرت انگیز. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بات پر دل بے اختیار عاشق ہوتا ہے,
اچھل اچھل کر. جس طرح دودھ کے لیے بچے کا دل اچھلتا ہے اور بچے کی پکار پر ماں کا دل اچھلتا ہے, اس طرح حضرت محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی ہر بات پر طالب حق کا دل بے اختیار سینے میں اچھلنے لگتا ہے. دیکھیں کیسا نقطہ بیان فرمایا, فرمایا خدا کی مخلوق ہے, ناممکن ہے کہ وہ کلیتاً حسن سے خالی ہو, کیونکہ جب خالق حسین ہے تو اس کے نقش کو چاہے جتنا مرضی آپ گندا کر دیں کہیں نہ کہیں سے اس کا حسن ضرور جھانکے گا. مٹی ہوئی چیزیں بھی اپنے سابقہ حسن کی داستان خود دہراتی ہیں. کھنڈروں کو دیکھیں, بڑی بڑی عمارتوں, بڑی بڑی عظیم محل, بڑے بڑے عظیم محلات کے کھنڈر بھی بظاہر جنوں بھوتوں اور گیدروں اور بچھوں اور سانپوں کی آماجگاہ بن جاتے ہیں, مگر جب آپ ان کا معائنہ کرتے ہیں دیکھتے ہیں تو آپ کو دکھائی دیتا ہے کہ کسی زمانے میں بہت خوبصورت عمارتیں تھیں, کیونکہ حسن کا نقش کلیتاً مٹ ہی نہیں سکتا. پر اس پہلو سے اللہ تعالیٰ کی تخلیق کے متعلق یہ خیال کر لینا کہ وہ کلیتاً بد ہی ہو گئی, کوئی انسان حسن سے کلیتاً عاری ہو گیا, یہ ہو ہی نہیں سکتا. تو آنظر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ جب بندے سے تعلق رکھتا ہے تو اس حسن کے مقام پر اپنے قدم صدق کو جماتا ہے, وہاں اپنا سچائی کا قدم رکھتا ہے جو حسین و سفرا مقام ہے. پر جس طرح فوجیں موو کرتی ہیں ایک فتح کرنے کے لیے ایک علاقے کو اور وہاں ایک وار ہیڈ بناتی ہیں جہاں سے پھر انہوں نے آگے جنگ لڑنی ہے, اللہ جب یہ فیصلہ کرتا ہے کہ کسی بندے کے ذات میں اتر آنا ہے تو اس کو پتہ ہے کہ میرے بندوں کی کون کون سی خوبیاں ان میں ابھی بھی قائم ہیں, وہاں وہ قدم رکھتا ہے اور پھر وہاں سے وہ پھیلنا شروع ہوتا ہے, اس کی بدیوں کو خوبیوں میں تبدیل کرنے لگتا ہے. تو آپ کے لیے بھی یہی حکمت عملی ہے. یہ ہو کیسے سکتا ہے کہ کوئی بندہ حسن سے کلیتاً عاری ہو؟ آپ کے پاس کافی گنجائش موجود ہے کہ آپ خدا کے بندوں کے حسن کو تلاش کریں, ان کی خوبیوں پر نظر رکھیں اور انکساری اس کے ساتھ یہ رکھیں کہ اپنے وجود کی بدیوں پر بھی نگاہ ڈالیں, تاکہ جب آپ کسی وجود کو برا دیکھ رہے ہوں اور خوبیوں کے لیے محنت کر رہے ہوں, کوشش کر رہے ہوں پتہ کریں, تو غلطی سے یہ دماغ میں یہ غرور نہ سما جائے کہ کہیں آپ ہی سب سے اچھے ہیں. اس لیے دوسرا پہلو اس کا یہ, اپنے حال پر نظر رکھتے ہوئے آگے بڑھا کریں انکساری کے ساتھ, اور پھر جو خوبصورتی ہے اس کے ساتھ جب آپ تعلق جوڑیں گے تو آپ کے ذریعے پھر اللہ اس سے تعلق جوڑے گا, کیونکہ جو خدا کے بندے خدا کی خاطر کام کرتے ہیں اللہ ان سے بڑھ کر ان کی خاطر کام کرتا ہے. ورنہ اللہ چاہتا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر ہی ساری دنیا کی اصلاح نہیں فرما سکتا تھا, مگر بندوں میں سے اس نے چن لیا. یہ بھی اس کے احسانات کا میں سے ایک بے حد خوبصورت احسان ہے کہ بندوں کو یہ اثر دیا کہ تم آپ ہی کام کر رہے ہو اپنے لیے, اور تم کرو گے تو میں پھر تمہارے ساتھ دوں گا, تمہاری مدد کروں گا. پھر بس اس پہلو سے جب خدا کا کوئی بندہ داعی اللہ اللہ کی خاطر دعوت دے گا اور محنت کرے گا اور سفر اختیار کرے گا اور کوشش کرے گا تو یہ ہو نہیں سکتا اس کی دعوت کو پھل نہ لگے. اس ضمن میں آپ یاد رکھیں کہ بہت سے داعی اللہ جو یہ کہتے ہیں ہم نے کوشش تو بڑی کر رہے ہیں, ہم نے تو سب کچھ پورا کر دیا, اب اللہ کے اختیار میں کچھ نہیں ہو رہا, تو وہ خدا پر الزام لگاتے ہیں اور یہ دعویٰ جھوٹا ہے کہ ہم صحیح کوششیں کر رہے ہیں. اگر کوششیں اس اخلاص کے ساتھ ہوں جو خدا چاہتا ہے, اگر نیتیں پاک ہوں, دل پاک اور صاف ہوں, اگر اپنے اندر بھی احسنوں کا عمل جاری ہو چکا ہو, یعنی دوسروں کے اوپر صرف احسان اور اس کو ان کو بہتر بنانے کا تعلق جاری نہ ہو بلکہ اپنی ذات میں بھی یہ کام جاری ہو چکا ہو, تو خدا کا یہ وعدہ کیوں پورا نہیں ہوگا کہ للذین احسنوا الحسنیٰ.
کہ جو لوگ اپنے آپ کو اچھا بنانا چاہتے ہیں, پہلے تو میں نے دوسروں کے حوالے سے بات کی تھی, اب میں اس حوالے سے آپ کو سمجھا رہا ہوں, ان کے لیے تو لازم ہے کہ اللہ ان کو حسنہ عطا کرے گا و زیادہ, اور بھی زیادہ. زیادہ میں ایک اور مضمون یہ ہے کہ بہت سی خوبیاں جن کا آغاز کے لیے کے لحاظ سے بھی کوئی وجود ان میں نہیں تھا, یعنی ان سے کام شروع ہو ہی نہیں سکتا تھا, وہ نئی خوبیاں بھی ان کو عطا کرنے لگے گا. تو ایک زیادہ کا وہ مفہوم تھا کہ اللہ اپنے فضل اور فضل کے ساتھ اپنے حسن کا ان کے ساتھ رابطہ قائم کر لے گا. وہ بہت ہی دلکش مضمون ہے, لیکن روزمرہ جاری و ساری مضمون ایک یہ بھی ہے کہ وہ لوگ جو حسن کے لیے کوئی جد و جہد کرتے ہیں, حسن کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں, اگر وہ غیروں کا بڑھائیں گے خدا کی خاطر تو اللہ ان کا بڑھائے گا, اگر وہ اپنا بڑھائیں گے تاکہ غیر خدا کے حقیقی نمائندہ سمجھتے ہوئے خدا کی طرف سے آیا ہوا پہچان کر ان کی آواز پر لبیک کہیں, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں تمہارے اندر حسنہ پیدا کر دوں گا, بہت ہی خوبصورت بنا دوں گا تمہیں. یعنی وہ دراصل تمہاری کوشش سے نہیں ہوگا, خدا کی خاطر کوشش کرنے کا پھل ہے کہ تمہارا حسن پہلے سے بڑھ جائے. وہ زیادہ ان معنوں میں ہوگا پھر کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اور بھی بہت سی خوبیاں دے گا جو تمہیں پہلے پتہ ہی نہیں تھیں, جن سے تم آشنا نہیں تھے. اور جو بھی شخص دعوت اللہ کے عمل کو اس طرح کرتا ہے وہ جانتا ہے, اس کے تجربے میں آئی ہوئی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ اس کی خوبیاں بڑھاتا ہے. کئی باتوں کی طرف اس کی پہلے توجہ نہیں ہوتی, جب وہ دعوت اللہ کے میدان میں اترتا ہے تو اس کی خوبیاں علم میں بھی بڑھ رہی ہوتی ہیں, عمل میں بھی بڑھ رہی ہوتی ہیں, اور وہ ہمیشہ ترقی کرتا چلا جاتا ہے. اس کے آخر پر قرآن کریم اس نتیجے پر اس آیت کو ختم کرتا ہے, یعنی ابھی آیت جاری ہے مگر میں نے صرف یہ جو نتیجے کا پہلا حصہ ہے وہ چنا ہے آج بیان کرنے کے لیے. وَلَا يَرْهَقُ يَرْهَقُ وُجُوهَهُمْ قَتَرٌ وَلَا ذِلَّةٌ, ایسے لوگوں کے چہروں پر خدا کبھی سیاہی نہیں چڑھنے دے گا اور کبھی ان کو ذلیل اور ناکام نہیں ہونے دے گا. کتنا عظیم و شان دعویٰ ہے, کتنا عظیم و شان وعدہ ہے. حسن تو انسان کی اپنی ذات کے حوالے سے اس کو پتہ لگ ہی جائے گا جب بڑھے گا, لیکن دشمن تو بدی کی تلاش میں رہتا ہے, اور دشمن بعض دفعہ خدا کی طرف سے عطا فرمودہ حسن کو پہچانتا ہی نہیں, کیونکہ اس کی غلیظ گندی نظر صرف بدیوں کی تلاش میں ہے, اور بعض وقت اتنی زہریلی ہو جاتی ہے کہ اس کو حسن بھی برا دکھائی دینے لگتا ہے, جس کے مذاق ہی بدل جائیں ان کو حسن اچھا نہیں لگتا. اب اس چند دن ہوئے ایک جگہ سے یہ اطلاع ملی کہ ہمارے بچے تو ایم ٹی اے کے کو میں دلچسپی نہیں لیتے, اس لیے ایم ٹی او کو ایسا بنائیں کہ وہ دلچسپی دینے لگیں. میں ان کو لکھوا رہا ہوں کہ آپ وہ ٹیلی ویژن کیوں نہیں دکھاتے جس میں ان کو دلچسپی ہے, ہمارے ٹیلی ویژن کو ویسے کو بنوا رہے ہیں جس میں ان کو دلچسپی ہے, وہ گندگی کے پروگرام ہیں, وہ جنوں بھوتوں کے پروگرام ہیں, وہ آفتوں کے ڈائنوں کے بلاؤں کے پروگرام ہیں, خوفناک وجود جو آسمان سے اتر رہے ہیں دنیا کے وجود کچھ ان کے مقابلے کر رہے ہیں, فرضی کہانیاں جھوٹے قصے آپ نے ان کے مذاق بگاڑ دیے ہیں, تو ہم کیوں اپنے ٹیلی ویژن کا مذاق بگاڑیں, ان کو ان میں کوئی دلچسپی نہیں ہوگی. بس وہ حسن کو برا دیکھ رہے ہیں جن لوگوں نے اپنے بچوں کو اس حد تک دنیا کے گندے ذوق سے لذت اندوز ہونے کی چھٹی دے رکھی تھی, اب ذوق بگڑ رہے ہیں, اب ہمیں کہتے ہیں ہم اپنا مزاج ان کی خاطر بگاڑ دیں, یہ تو نہیں ہو سکتا. آپ کے بچوں کو آپ کے بچوں کا جو مزاج ہے وہ آپ نے بگاڑا ہے, آپ کا یہ حق نہیں کہ ہمارا مزاج بھی بگاڑیں آپ, اور ہم جو سچا ذوق اور سچائی کی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں
اس لیے کہ آپ کے بچوں کو دلچسپی نہیں, ہم یہ بات چھوڑ دیں, یہ نہیں ہو سکتا. اور اگر وہ اچھی باتوں میں دلچسپی نہیں لیں گے تو آپ کی آنکھوں کے سامنے دیکھتے دیکھتے آپ کی رسمیں ضائع ہو جائیں گی, کوئی ان کو سنبھال نہیں سکتا. اس لیے اول تو یہ بھی ایک متکبرانہ بات ہے کہ جی ہمارے بچے تو بڑے اونچے ہیں آپ کے ٹیلی ویژن سے. اونچے اونچے کوئی نہیں ہیں, بگڑے ہوئے نیچے ہیں, اور آپ ان کو اونچا اٹھائیں تو اٹھ جائیں گے. کچھ دیر ساتھ بیٹھ کر بعض پروگرام دکھائیں تو ان کے اندر دلچسپی پیدا ہو جائے گی. یہ وہم ہے آپ کو, بلکہ آپ کے مزاج بگڑے ہوئے ہیں اس لیے بچوں کے بگڑے ہیں. اور بچوں کے جلدی سنبھلیں گے, آپ کی نسبت زیادہ جلدی وہ اصلاح پذیر ہوتے ہیں. چنانچہ اکثر, اگر ہر 100% نہیں تو اکثر صورتوں میں ماں باپ یہ بتاتے ہیں کہ ہمارے بچوں نے تو مصیبت ڈالی ہے, اور کوئی ٹیلی ویژن دیکھنے نہیں دیتے. ایک ماں 1.5 سال کا بچہ لے کر آئی کہ یہ تو جو جب بھی ٹیلی ویژن آن ہوتا ہے وہ کہتا ہے وہ ٹیلی ویژن دکھاؤ, بول بھی نہیں سکتا, اشارہ کرتا ہے میری طرف جس میں وہ آتا ہے, اور دوسرا ٹیلی ویژن دیکھیں تو رونے لگ جاتا. تو خدا تعالیٰ نے بچے پکڑ لیے ہیں اب اللہ کی فضل سے جماعت کے. تو آپ کو وہم ہے کہ آپ ان کی تربیت کریں گے, بچے آپ کی تربیت کریں گے. مگر یہ باتیں جو ہیں یہ درست نہیں ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ چھوٹی چیزیں ہیں, ہم اعلیٰ درجے کے ملک کے اعلیٰ ٹیلی ویژن دیکھنے والے لوگ ہیں, ہمارے جیسے دکھاؤ. تو میں نے کہا پھر تو اپنے پروگرام بناؤ اور اپنا ٹیلی ویژن بھی بنا لو ساتھ ہی. ایسے پروگرام بناؤ گے جو سب کی اصلاح کے لیے ہوں اور سچائی پر مبنی ہوں, ان میں لغو جھوٹی باتیں جھوٹے انداز نہ ہوں, تو پھر ہمیں دو, ہم بنا بنا کے ہم تمہیں بھی دکھائیں گے, دنیا کو بھی دکھائیں گے. لیکن بگڑے ہوئے ذوق کی ہم مطابقت کبھی کسی صورت میں نہیں کر سکتے. بس یہ ساری وہ باتیں ہیں جن کا اس آیت کریمہ میں اشارتاً ذکر ہے, مگر واضح اشارے ہیں, جب آپ کریتے ہیں تو صاف دکھائی دینے لگتے ہیں. ولا يرهق وجوههم قطر ولا ذلہ, یہ میں آپ کو یقین دلا دیتا ہوں کہ داعی اللہ اگر خدا کی خاطر دنیا میں خوبیاں پھیلانے کا عزم لے کر اٹھے گا تو خدا اس کے چہرے کو کبھی ذلیل نہیں ہونے دے گا, اس کے چہرے پر کبھی سیاہی نہیں چڑھے گی. اور یہ وعدہ دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے. چنانچہ آیت کا بقیہ حصہ جنت کی طرف منتقل ہو جاتا ہے کہ پھر ان کے لیے ہمیشہ کی جنتیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس مضمون کو سمجھ کر اس کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. جتنا آگے بڑھائیں گے اتنا ہی خدا کی طرف سے زیادہ عطا ہوتا چلا جائے گا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.